बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, सब जानते हैं कि 7 अक्टूबर गज़ा में जब इज़राइली बमबारी शुरू की गई, इज़राइली जारियत का आगाज़ हुआ, उससे लेके अब तक जो है 15,000 से ज़ायद जो है फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। 6,000 ज़ायद से बच्चे जो है वो भी शहीद हो चुके हैं। 4,000 से ज़ायद ख़वातीन उसमें शामिल हैं। 17 लाख फ़लस्तीनी, जो कि अभी एक रैंडम एक आइडिया लगाया गया है, बेघर हो चुके हैं। स्कूल तबाह हो चुके हैं, अस्पताल सारे मिटा दिए गए हैं। पानी और खुराक की वहाँ पर बेतहाशा किल्लत है। यकीनन इन तमाम सूरत हाल ने एक इंसानी अलमिया को जन्म दे दिया था। इसराइल जो कि जंगी जराइम का मुर्तकिब हो चुका है और जितने भी बैनुल अक़वामी क़वानीन हैं उसकी धज्जियाँ बिखेर चुका है। उसके बाद हमने देखा कि तमाम जो दुनिया थी, मुस्लिम ममालिक थे, उनका फोकस ये था कि इज़राइल किसी तरह जो है वो जंग बंदी करे ताकि वहाँ पे जो इंसानी अलमिया ने आगाज़ ले लिया उसको रोका जा सके, जो वहाँ पे शहादतें हो रही हैं उसको रोका जा सके। और ऐसे में हमने देखा कि कतर और इजिप्ट ने काफ़ी कोशिश की और एक सालिसी का किरदार अदा करते हुए इसराइल और हमास के दरमियान 4 रोज़ा आर्जी जंगबंदी का एक एग्रीमेंट तय पा गया है, जिसके तहत 50 इजरायली यरगमाली के बदले 150 फ़लस्तीनी कैदी जो हैं उनको रिहा किया जाएगा। इसके अलावा जो गज़ा में रफ़ाई काम है उसका आगाज़ किया जाएगा। इमदादी काम पर इत्तफाक हो गया है। लेकिन अब सवाल यहाँ ये है कि इजराइल की इस जंगबंदी के बाद भी जो स्टेटमेंट आ रहे हैं उससे उसकी हरदर्मी का मुजाहरा सामने आ रहा है। नेतन्याहू कह लें या फिर इजरायली फौजी सरबराह, उन्होंने कहा है कि इंसानी वक्फे के बाद हम फिर हमला करेंगे जब तक हमें फतह नहीं हो जाती। तो सवाल यहाँ ये है कि आर्जी जंगबंदी ख़त्म होने के बाद जंग उसी तेज़ी से क्या दोबारा शुरू हो जाएगी, जबकि अमरीकी सदर का एक स्टेटमेंट सामने आया कि वो चाहते हैं कि इस जंग को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए। इस एग्रीमेंट की जो निगरानी है, उसकी पासदारी है, वो कैसे की जाएगी? गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में भी बड़ी एक डेवलपमेंट हुई। फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस जो कि होती है उसको आर्मी चीफ साहब ने हेड किया और वहाँ पर भी फ़नियों के लिए जो है उनके साथ एक सियासी, इखलाकी और सिफारती ताल्लुकात के हवाले से फ़लस्तीन की हिमायत का ऐलान किया गया है। मुल्क के दाखिली और खारजी जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर तो बात हुई है। शोधा को खराज तहसीन पेश किया गया है और साथ साथ एक बड़ी इंपॉर्टेंट जो बात सामने आई है कि ज़ाती मकासद के लिए मुल्क में मायूसी फैलाने और फ़ौज के खिलाफ जहर उगलने वालों के खिलाफ अवामी हिमायत के साथ शिकस्त दी जाएगी। इस पर आज हम डिबेट करेंगे। मेरे साथ मेरा मोज़ज़ पैनल मौजूद है। तारुफ करा दूं, मेरे साथ इस वक्त मौजूद है मंसूर जाफ़र साहब। आप अरबिया न्यूज़ के एडिटर हैं, बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। हमजा रिफत हुसैन साहब, आपकी एक्सपर्टीज़ है इंटरनेशनल रिलेशन में, आपका भी शुक्रिया। हमें स्काइप पे ज्वाइन कर चुके हैं दिफाई तज़्ज़िकार जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद खान साहब, आपका भी सर बहुत शुक्रिया। मंसूर साहब, सबसे पहले हम जब भी बात करते हैं इसराइल और हमास की तो हमें 1967 से तमाम एक सूरत हाल नज़र आती है। 1967 में एक 6 रोज़ा जंग हुई थी, ठीक है, उसका इख्तिताम हुआ था और आज जो ये जंग हो रही है उसको आप किस तरह डिस्क्राइब करेंगे? गो कि हम इस पे चल के आगे डिबेट भी करेंगे कि इजराइल को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन मैं चाहती हूँ आप एलैबोरेट कर ले इसको। जी बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ जी इन दोनों जंगों का कोई पैरेलल ड्रॉ नहीं कर सकते, इसलिए कि जब 67 की जंग थी तो उसमें 6 मुल्कों के फ़ौजों ने जो है वो हिस्सा लिया था और वो तकरीबन 6 ही दिनों में जो है वो ढेर हो गई थी। और यहाँ पे आप देखते हैं कि एक मज़ाहमती तंजीम है, उससे सपोर्ट हासिल है दीगर मज़ाहमती तंजीमों की। वो एक दुनिया की 18वीं जो स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी है उसके साथ नबर्द आज़मा है और उनका लाओ लश्कर, उनका आतिश व आहन पिछले 45-46 दिन से जो है वो गज़ा की ईंट से ईंट बजा रहा है। लेकिन उसके बावजूद जो है वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है वो अपने अज़्म और हौसले के साथ उस तमाम मसाइब को बर्दाश्त कर रही है और उन्होंने एक दिन भी जो है अपने उस इलाके को छोड़ने के हवाले से कोई बयान, कोई नारा बुलंद नहीं किया। जबकि 67 की जंग में आप देखें तो ये जो आपकी गोलान हाइट्स, आपका जनूबी लबनान और सहराए सीना का इलाका, ये उस जंग के नतीजे में जो है उससे हाथ धोने पड़े। और इस वक्त जो गज़ा का 1 इंच भी जो है वो इस वक्त तक यकीनन इनकर्शन मौजूद है वहाँ पे, लेकिन उसे आप ये नहीं कह सकते कि वो कोई फुल ऑक्यूपेशन है। वो एक मिलिट्री टैक्टिस है, उसके नतीजे में वो अंदर आए हैं और एक लड़ाई की कैफियत है। लेकिन उसके बावजूद गज़ा की सरजमीन वो इंटैक्ट है और फ़लस्तीनी उस पर इंटैक्ट है। तो ये एक मैं समझता हूँ एक ऐसी अनप्रेसिडेंटेड लड़ाई है, ख़ास तौर पे ये नॉन हिस्ट्री के अंदर, कि जिसमें इतने बड़े पैमाने पे ह्यूमन लॉस और उसमें जितने बड़े पैमाने पे जंगी कवानीन की और इंटरनेशनल लॉ की
خلاف ورزیاں ہمیں دیکھنے کو ملی ہیں. شاید ماضی میں جو معلوم تاریخ ہے اس میں آج تک اتنی بڑے پیمانے پہ اسرائیل نے یا ان کے، اور اسی طریقے سے جو انٹرنیشنل الائنمنٹ ہمیں دیکھنے کو ملی ہے، خاص طور پہ جنگ کے دوسرے ہی دن جس طریقے سے امریکہ نے اپنا بحری بیڑا اور پھر اس کے بعد ایک بڑی ہائی پروفائل ڈپلومیسی جس میں برطانیہ، دیگر ممالک جو ہیں وہ شامل تھے، اور انہوں نے اپنے ڈیرے ڈال لیے اس تل ابیب میں، اور جو ایک جارح ریاست ہے اسرائیل کی اور توسیع پسندانہ اس کے جو عزائم ہیں اس کے ساتھ خم ٹھونک کے کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے اس چیز کا قطعاً کوئی پاس نہیں رکھا کہ جن اخلاقی معیارات کا، جن ہیومن رائٹس کا وہ پرچار کرتے اپنے اپنے ملکوں میں نہیں تکتے، انہی کی وائلیشن جو ہے وہ اسرائیل، انہی کی طرف سے دیا گیا اسلحہ جو ہے وہ اسرائیل استعمال کر کے وہ فلسطینیوں کے ساتھ یہ مظالم جو ہے روا رکھے ہوئے تھا. تو ایسی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک یقیناً ایک جو جس انسانی بحران، جس المیہ کی طرف آپ نے اشارہ کیا اپنے انٹرو میں، اس وقت ہمیں درپیش ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ جنگ بندی کا ایک لل پیریڈ ابھی انٹروڈیوس ہوا ہے اور آج سے وہ افیکٹو ہے، اس میں یقیناً فلسطینیوں کے لیے تو ایک بہت بڑا سائے آف ریلیف موجود ہے. ٹھیک ہے رضا صاحب، سر آپ نے بھی تمام ڈسکشن کو سنا ہے. اس وقت پوری دنیا نے زور دیا اسرائیل پہ کہ بھائی کسی طرح جنگ بندی ہو جائے، کیونکہ جس بربریت اور ظلم و ستم کا نہتے فلسطینیوں پہ وہ ظلم ڈھا رہا تھا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے. آئے دن ہم سوشل میڈیا پہ یہ واقعات اور سانحات اور دل جو ہے وہ پھٹنے لگتا تھا ایسی دیکھ کر. لیکن سوال یہاں یہ ہے کہ چلے جی کسی طرح اس کو راغب کر لیا کہ 4 دن کی جو ہے وہ، لیکن آپ نہیں سمجھتے اتنا بڑا انسانی المیہ اور صرف 4 دن کی جنگ بندی، اس پہ کیا کہیں گے سر آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اسرائیل اور اس کے اتحادیوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ یہ جو 7 ہفتے کی ہوائی جنگ اور 4 ہفتے کی جو زمینی جنگ ہے، اس وقت اس سے کیا ان کی سلامتی میں کوئی خاص اضافہ ہوا ہے یا اس میں کمی ہوئی ہے. ان کی جو انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہے کیا اس میں اضافہ ہوا ہے یا کمی ہوئی ہے. ان دونوں میرے خیال میں اینگلز کا جواب نیگیٹو میں ہے. آپ نے دیکھا کہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل اور جنرل اسمبلی کے قراردادوں کو ریجیکٹ کرنے کے بعد، اور میں بات کر رہا ہوں یہ سیز فائر کی، میرے خیال میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی ان تمام ممالک سے ان کی ساکھ میں بہت کمی ہوئی ہے، اور اسرائیل کے اتحادیوں کی جس میں انڈیا بھی شامل ہے، میرے خیال میں ان کے لیے نفرت میں اضافہ ہوا ہے. تو آن دا ہال میرے خیال میں اگر اس لڑائی کو وہ آگے بڑھاتے رہیں گے تو اس کے جو ایڈورس ایفیکٹس ہیں وہ ان کے لیے بڑھیں گے. اچھا بات ابھی ہم کرتے ہیں کہ یہ جو جنگ بندی ہوئی ہے اس کی وجہ کیا ہے. بڑی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں 67 کی لڑائی تھی وہ صرف 6 دن کی لڑائی تھی اور عرب اسرائیل کی، اور جو 73 کی لڑائی تھی وہ صرف 21 دن کی لڑائی تھی. اب یہ اتنی بڑی یہ اس میں جو ٹول پکڑ لیا ہے تو اسرائیل ایئر فورس کے پاس جو سمارٹ بامز ہیں یا جو پریسیجن گائیڈڈ میزائلز ہیں ان کی شدید کمی ہوئی ہے. اور اطلاعات یہ ہیں کہ ابھی جرمنی میں جو امریکہ اور نیٹو کے ریزروز ایمونیشن پڑے ہوئے ہیں وہ ان کو سپلائی کرتے رہے ہیں اور اس میں بھی ابھی شدید کمی ہوئی ہے. لہذا یہ پاز جو ہے اسرائیلی آرمی اپنے ریپلینشمنٹ کے لیے استعمال کر رہی ہے. اچھا. اور خدا نہ خواستہ اگر 4 دن کے بعد یہ لڑائی دوبارہ شروع ہوتی ہے تو میرے خیال میں جو مڈل ایسٹ کا امن ہے اور بالکل اسرائیل کی سلامتی ہے اس کو خطرہ پڑے گا. اور اس کنفلیگریشن کو ابھی اگر اس کی انٹینسٹی بڑھتی ہے تو میرے خیال میں دنیا کے دوسرے ممالک ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے اور اس کے جو نتائج ہیں بڑے خطرناک ہوں گے. فائنلی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں اس کے اوپر یو این جنرل اسمبلی اور سیکیورٹی کاؤنسل میں تو obviously کیونکہ وہاں پہ ویٹو کا مسئلہ ہے. تو حمزہ بڑی امپورٹنٹ بات کی رضا صاحب نے.
میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ جب بھی کوئی جنگ ہوتی ہے تو وہ دو فریق کے درمیان نہیں ہوتی ہے, اس میں جتنے میں ممالک انوالو ہوتے ہیں, جو خطہ ہوتا ہے وہ تمام متاثر ہوتا ہے. ہم نے پہلے بھی بات کی تھی جب یہ سٹارٹ ہوئی تھی, اسرائیل نے حملہ کرنا شروع کیا تھا, کہ یہ جنگ صرف فلسطین تک محدود نہیں رہے گی, غزہ تک محدود نہیں رہے گی, اس کے جو ریپرکشنز ہیں وہ ہمیں دوسرے ممالک میں بھی نظر آئیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کتنا متاثر ہو رہا ہے اس وقت؟ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ لبنان کے اندر دیکھتے ہیں, حزب اللہ کا جو رول ہے, حسن نصر اللہ نے بیسکلی بات یہی کی ہے کہ اگر آپ اوور آل دیکھیں تو اسرائیل کی طرف سے اگر بمباری لبنان کی اور جو خود مختاری ہے, ان کی جو ساورنٹی ہے, اس کے خلاف اگر کوئی بھی اس طرح کی چیز ہوگی تو حزب اللہ جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ایکٹیو ہو جائے گا. اگر آپ IDF اس کو کہتے ہیں, اسرائیلی ڈیفینس فورسز, میرے خیال سے ان کو اسرائیلی آکوپیشن فورسز کہنا چاہیے, اگر ان کی طرف سے اگر بمباری جو ہے لبنان کے اندر ہوگی تو حزب اللہ کی طرف سے بھی آپ کو کافی حد تک ریٹیلیشن نظر آ رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ شاذ میں یہ بھی کہوں گا کہ یمن کے اندر جو ہوتی ریبلز ہیں, انہوں نے بھی ابھی حال ہی میں جو جاپان کا جو کیریئر ہے اس کو کافی حد تک انہوں نے جو ہے ہاسٹیج کیا, ان کو اس کیریئر کو پکڑا اور یہ سگنل دیا کہ جب تک غزہ کے اندر جو اسرائیلی جرائم ہے وہ جب تک ختم نہیں ہوں گے تب تک ہم اس طرح کی جو سیبوٹاج کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ ہم کرتے رہیں گے. اب اگر آپ لبنان کو دیکھیں تو وہ ایک بینکرپٹ کنٹری ہے, یمن کے اندر کوئی سوشل کانٹریکٹ کا ایز سچ کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, اس کی وجہ سے یہ جو الفا ایلیمنٹس ہے, جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, ان کا بہت حد تک پروناؤنس پریزنس اب آ چکا ہے. تو اسرائیل جو ہے وہ صرف غزہ میں ہی نہیں اٹیک کر رہا, وہ لبنان کے اندر بھی اٹیک کر رہا ہے, شام میں بھی کر رہا ہے, عراق کے اندر بھی کر رہا ہے, اور کچھ حد تک جو ہے امریکہ کی مدد سے وہ یمن کے اندر بھی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو منصور صاحب بات اب یہاں آ جاتی ہے, ذرا ہم ایگریمنٹ کے اوپر آ جاتے ہیں, پھر ہم آگے جو ہسٹوریکل یا فیوچر پوائنٹ آف ویو سے بھی بات کریں گے. اس وقت جو ایگریمنٹ نظر آ رہا ہے تو فلسطین, حماس نے تو بڑا کلیئر بتا دیا کہ جی ہمیں اتنے یرغمالیوں کے بدلے اتنے قیدی ہمارے چھوٹنے چاہیے, لیکن اسرائیل نے بہت کلیئر نہیں بتایا کہ وہ کتنے فلسطینیوں کو رہا کرے گا. اس نے بڑی ایک مطلب ایک یہاں پہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ ایک گیم کھیل رہا ہے. تو یہ معاہدہ جو ہے یہ اس کے جو آئی مین مانیٹرنگ کے لیے جو ہے وہ دوحہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ آپریشنز روم بھی قائم کر دیا گیا ہے. امپلیمنٹیشن کیسے اس کی پاسبل بنایا جائے؟ جی اس میں کوئی شک نہیں, کیونکہ جو اسرائیل کی کیا مقرریاں ہیں اور خاص طور پہ جو اس کا اپنے کیے ہوئے وعدے جو ہیں اس سے پھر جانے کی اس کی تاریخ ہے, اور خاص طور پہ جو زائنسٹ جیوز ہیں وہ تو اس معاملے میں ضرب المثل کی حیثیت رکھتے ہیں کہ وہ ہر بات جو کہتے ہیں اس سے مکرتے ہیں. تو اس حوالے سے قطر نے اپنا ایک میکنزم یقیناً ڈیولپ کیا ہے. اسی وجہ سے انہوں نے اس معاہدے کے اندر ایسی پرووینز رکھی ہیں کہ تاکہ یہ افیکٹولی امپلیمنٹ کیا جا سکے کہ اس دوران اسرائیل کی کوئی سرویلنس نہیں ہوگی اس علاقے میں, کسی قسم کی ان کی فوجی موومنٹ نہیں ہوگی, کوئی ڈرونز نہیں اڑیں گے, تاکہ حماس کا وہ اسٹریٹجک ایسٹ جس کو انہوں نے یرغمالیوں کی شکل میں اپنے پاس سنبھال کے رکھا ہوا ہے, ان کی لوکیشن کسی طریقے سے وہ پبلک نہیں ہونی چاہیے. اسرائیل یہاں پہ جو حماس کی طرف سے یا مزاحمتی تنظیموں کے جو قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے یقیناً آپ نے درست نشاندہی کی کہ وہ ایک گیم کر رہا ہے. ابھی ریسنٹلی غرب اردن میں جس انداز سے وہاں پہ اسرائیلی بیکلیش ہمیں دیکھنے کو ملا, اور خاص طور پہ جو مزاحمت کا پروجیکٹ تھا اس کو کچلنے کے لیے جو ایکشن کیا گیا, اس کے نتیجے میں بھی ریسنٹلی 3000 فلسطینی وہاں سے پکڑے گئے ہیں. اور اسرائیل نے ابھی جن 150 لوگوں کی رہائی کی بات کی ہے اس میں اکثریت ان بچوں کی, ان لوگوں کی ہے جو ابھی ریسنٹلی پکڑے گئے ہیں. اس میں وہ مطلوبہ ہائی پروفائل اسیران شامل نہیں ہیں جو حماس کے یا دیگر تنظیموں کے لیے ایک ایسٹ کی حیثیت رکھتے ہیں. اور یقیناً حماس نے بھی ایک بہت ٹیکٹفل گیم کھیلی ہے ان کے ساتھ کہ ان کے لیے ابھی جو پہلے مرحلے میں جو وہ قیدی چھوڑ رہے ہیں 50, اس میں بھی 19 سال سے کم عمر کے مرد اور خواتین جو ہیں ان کو رہا کیا جا رہا ہے. جو ان کی ہائی پروفائل کیپٹیوز ہیں وہ ابھی بھی ان کے پاس ہیں. اور اسرائیل یہ بخوبی جانتا ہے کہ حماس نے ماضی میں ایک گلاد شالیت فوجی کے بدلے جو ہے وہ اپنا 1000 قیدی جو ہے وہ چھڑوایا تھا. تو آج جب ان کے پروفائل سامنے آئیں گے کہ ان کے کون سے جنرلز, کون سے ان کے اسٹیشن کمانڈر, کون سے ان کے کس نوعیت کے ملٹری کے لوگ جو ہیں ان کے قبضے میں ہیں, تو اگلے مرحلے میں یقیناً پھر اس کو جو ہے یعنی ایک بڑی قیمت جو ہے وہ اس کی ادا کرنی پڑے گی. اور اس کے لیے یقیناً حماس نے جو ہوم ورک مکمل کیا ہے. میں سمجھتا ہوں ایک جو پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے کہ ماضی میں اس طرح کی جنگ بندی کے اندر امریکہ بھی انوالو رہا ہے, مصر اور امریکہ, لیکن اس بار امریکہ نے اپنی لائن خود سے ڈرا کر لی ہے. وہ اسرائیل کے پلڑے میں اپنا سفارتی اور سیاسی اور عسکری وزن ڈال کے بیٹھا ہوا ہے. لہٰذا اس وقت مصر کے پاس اور قطر کے پاس یہ پوری ڈرائیونگ سیٹ ہے. مصر اس لحاظ سے کوشیس ہے کہ اسے اگلے ماہ
अपने हाँ सदारती इंतखाबात का डोल डालना है। तो वो नहीं चाहते कि इस वक्त गज़ा के अंदर कोई ऐसा अनरेस्ट हो कि जिसके नतीजे में यहाँ से कोई ऑक्सोडस किस्म की मूवमेंट हो और लोग इन्फ्लक्स कर जाएं इनसाइड सहराए सीना या मिस्र की तरफ। तो वो चाहेंगे कि इस इलाके का पीस जो है उसको रिस्टोर किया जाए, उसको सेटल किया जाए। और यही वजह है कि मिस्र इस वक्त इंतहाई ज़ीरक अंदाज में और फूंक फूंक के कदम रख रहा है। और यही वजह है कि आपने जैसे ही ये जंगबंदी इफेक्टिव हुई है तो एक लंबी कतार जो है वो अमदादी सामान की, जिसमें सऊदी अरब का एक पूरा जो ब्रिज उन्होंने बना रखा है इमदाद का शाह सलमान सेंटर की तरफ से, उनके ऑफिशियल समेत जो है वो इस जंगबंदी के रूबा अमल आते ही जाए वो गज़ा की सड़कों पे आपको दौड़ता दिखाई दिया। ठीक है रजा साहब, अब जंगबंदी और कैदियों के तबादले के हवाले से हमने देखा था कि वो जो पहले मुआहिदा था गुज़िश्ता रोज़, वो भी अमल पर पैरा नहीं हो सका था। दो तरफा मुआहिदा है सर, आप किस तरह देख रहे हैं, क्योंकि इजराइल का कैरेक्टर तो हमें बड़ा डाउटफुल नजर आ रहा है इस वक्त। देखें अभी ये जो टेम्परेरी ट्रूस है ये भी एक्चुअली अभी कोई मेरे ख्याल में 4 घंटे पहले की बात है कि गाजा में कुछ लोग जो कि डर के मारे बम्बार्डमेंट की वजह से अपने घरों को छोड़ गए थे। जब ट्रूस का ऐलान हुआ तो उन्होंने अपने घरों में वापस आने की कोशिश की और इजरायली आर्मी ने उनके ऊपर फायर खोल दिया। तो इसका मतलब है कि ट्रूस तो एज सच है नहीं है, सिर्फ ये है कि शायद ये जो जंगी कैदी या गवालियों की जो तब्दीली है इसका ये अमल जो है उम्मीद है कि ये जारी रहे। लेकिन देखें अगर यूनाइटेड स्टेट्स और इसके इत्तेहादी इस मामले में सीरियस हैं तो उनको जो यूएन का जो 2 स्टेट सोल्यूशन है उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। और आपने फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस की बात की और साथ ही मेरे ख्याल में प्रेसिडेंट साहब ने भी ये कहा है कि 2 स्टेट सोल्यूशन में जो 1967 की प्री 1967 की जो पोजीशन थी वहां पे उसके लिए ये लाजिम है। और साथ ही ईस्ट जेरूसलम कम अज कम उनको पैलेस्टाइन का जो कैपिटल है ये यूएन के तमाम रेजोल्यूशन में 181 में पर्टिकुलरली इसका जिक्र है। और अब जब तक ये इम्प्लीमेंट नहीं होता तो मिडिल ईस्ट में और पैलेस्टाइन और इजराइल का जो पीस है वो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल रहेगा। तो मेरे ख्याल में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को एक दफा फिर इसके ऊपर मीटिंग करना चाहिए और ये 2 स्टेट सोल्यूशन की इम्प्लीमेंटेशन की जरूर इसकी हिमायत करनी चाहिए। और ना सिर्फ ये बल्कि देखें ना जो गाजा का इलाका है वो वेस्ट बैंक से उसका कोई कनेक्शन नहीं, कोई ज्योग्राफिकल कंटिग्यूटी नहीं है। इसलिए ये जो पैलेस्टाइन का स्टेट है वो इसी तरह है जिस तरह माजी में 1971 में ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान का था कि बीच में इंडिया था। अभी इस वक्त इसी तरह वो आपस में जुड़े नहीं है। उनको किसी किस्म का, चाहे वो इजराइल के थ्रू हो चाहे वो इजिप्ट के थ्रू हो, उनको एक आप ज्वाइनिंग किस्म की एक कॉरिडोर जरूर प्रोवाइड करना होगा। और अगर इस तरह होता है तो ये जो पैलेस्टाइन का स्टेट है वो ज्यादा स्टेबल भी रहेगा और ये मुमकिन होगा कि एक अथॉरिटी उसके ऊपर हुकूमत के और ना सिर्फ ये कि जी वेस्ट बैंक में हमास की हुकूमत हो, गाजा में हमास की हुकूमत हो और वेस्ट बैंक में जो बाकी पैलेस्टीनियन ग्रुप्स है उनकी हुकूमत हो। तो ये मेरे ख्याल में एक एडिशनल इसमें एक मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी 2 स्टेट सोल्यूशन में। और अगर ऐसा होता है तो लॉन्ग टर्म पीस और स्टेबिलिटी की हम उम्मीद कर सकते हैं। मॉडिफिकेशन के लिए तो अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत होती है ना, इत्तेहाद की ज़रूरत होती है ना रजा साहब। यहाँ तो हमें मिडिल ईस्ट के जितने भी ममालिक हैं, ख़ास तौर पे ये आप मिस्र की बात कर रहे हैं और जॉर्डन वगैरह की बात कर रहे हैं, हमें उस तरह इस मैटर में इत्तेहाद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। जब तक फोर्सफुली ये मतलब लाइक इम्प्लीमेंट नहीं करवाएंगे तब, क्योंकि इजराइल तो किसी की सुनता ही नहीं है, वो तो बैनुल अक़वामी क़वानीन की धज्जियाँ उड़ा रहा है, जंगी जराइम का मुर्तकिब है फिर भी उसके साथ कुछ नहीं किया जा रहा। अमेरिका का भी हमें कैरेक्टर 2 तरह से नजर आ रहा है। एक तरफ बाइडेन साहब कहते हैं कि जी हम चाहते हैं कि मुस्तकिल जंग बंदी हो जाए, दूसरी तरफ वो इजराइल को सपोर्ट भी कर रहे हैं। ये इसको किस तरह हल किया जा सकता है?
इसको इस तरह होता है कि देखें, अगर इब्राहिम अकॉर्ड्स होते हैं और इब्राहिम अकॉर्ड 2 जब सऊदी और इजराइल के रफोशमा की बात हो रही थी, वो तो अभी प्रोबेबली वो तो अभी बड़ी मुश्किल से आगे चलेंगे। लेकिन अगर उसको अगेन दोबारा आगे चलाना है तो मेरे ख्याल में इनको ये प्री कंडीशन रखनी होगी, ना सिर्फ ये जो जिन ममालिक का अभी तक रफोशमा हुआ है, बल्कि दूसरे ममालिक भी जो हैं, अगर 2 स्टेट सोल्यूशन के ऊपर जो है अमल होता है तो बहुत सारे ममालिक जो है वो इजराइल के साथ रफरोशमा करने के लिए तैयार होंगे। तो एक लॉन्ग टर्म इनका एक पर्सपेक्टिव होना चाहिए इजराइल का और उसके इत्तेहादियों का, और जब तक वो अपने लिमिटेड किस्म के ऑब्जेक्टिव रखेंगे तो मेरे ख्याल में उसका ना उनको फायदा ठीक है। होगा, मिडिल ईस्ट में किसी का फायदा होगा। ठीक है। हमजा, ईरानी वजीर खारजा की हिजबुल्लाह के लीडर से मुलाकात हुई और यकीनन उस पर भी काफ़ी नज़रें थी हमारी, लेकिन आपको क्या लग रहा है कि उससे कुछ नतीजा निकल रहा है? क्या आगे के लाहेअमल की बात हो रही है? देखिए, ईरान की तरफ से तो काफ़ी क्लियर एक सपोर्ट, पॉलिटिकल सपोर्ट उनको हिजबुल्लाह ने मतलब हमेशा से दी है, और वाइस वर्सा तेहरान हमेशा से हिजबुल्लाह और इस तरह के अनासर को सपोर्ट करता रहा है। मेरे ख्याल से ईरान का जो रोल है वो इस सेंस में है कि जो वैक्यूम जिनका जिक्र अभी पिछले एनालिस्ट ने किया, वो जो वैक्यूम है उसको पुर करने के लिए ईरान पूरी हद तक कोशिश कर रहा है कि वो अपना एक मसल दिखा सके और ये कह सके कि अगर ये इस तरह से गाज़ा के सिचुएशन या स्टेटस को बरकरार रहा तो हिजबुल्लाह को हम पूरी हिमायत करेंगे, और उनके पास एक खुला हैंड है कि वो इजरायली ऑक्यूपेशन फोर्सेस को अटैक कर सकते हैं। अच्छा, अब ईरान का भी इशू सिर्फ ये है कि वो अभी हाल ही में ही चीन के जरिए ईरान और सऊदी अरब का रिप्रोचमा हुआ है, उसकी वजह से वो उस चीज़ को भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए उस हद तक तैयार नहीं होगा। पर जहाँ तक हिजबुल्लाह की बात है तो वो हमेशा से उनका एक पॉलिटिकल सपोर्ट रहा है। हिजबुल्लाह की जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपको लबनान के अंदर काफ़ी हद तक इस वजह से नज़र आएंगी क्योंकि ईरान चाहता है कि एक प्रेजेंस, उनका जो शिया क्रेसेंट का जो सारा उनका कॉन्सेप्ट है वो बरकरार रखा जाए। वो उसको एज अ वैनगार्ड लेता है, वो इसको डिटरेंट रहता है इसराइल को। हमें ये याद रखना चाहिए कि सऊदी ईरान रिप्रोचमा बहुत मुख्तलिफ है इब्राहिम अकॉर्ड से। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि ईरान कभी भी तारीख के अंदर ना कभी करेगा, ना आगे को हम तसव्वुर कर सकते हैं। वो ज़ायनिस्ट रजीम उसको कहता है, वो कभी भी इसराइल को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। तो जब ये वैक्यूम हो गया है और 15,000 के करीब, जिसमें से 1/3 जो हैं वो विमेन एंड चिल्ड्रन है, और हमास के कैप्टिव्स बेरली आपको 4 या 5 उनके कैप्टिव्स मिले हैं, तो आप मैथ यहाँ पे कर सकते हैं कि आपको पता चल गया कि कैजुअल्टी रेट्स के अंदर हमास ऑपरेटिव्स कितने हैं और कितनी एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, बेसिकली वॉर क्राइम्स कमिट हो रहे हैं। उसमें ईरान चाहता है कि वो अपना रीजनल फुटप्रिंट को भी आगे बढ़ा सके, हिजबुल्लाह की हिमायत भी कर सके, और गाजा का वो एक टॉर्च बेरर के तौर पर वो अपने आप को सामने रखना चाह रहे। इसी वजह से मुलाकात हुई, इसी वजह से ये आपको सियासी सपोर्ट नजर आ रही है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मुख्तलिफ एस्पेक्ट से तो बात करेंगे हम, लेकिन अहम सवाल ये करेंगे कि ये जो आर्जी जंग बंदी है इसको किस तरह एक्सटेंड किया जा सकता है। हमारे साथ रहिएगा। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह के हम देख रहे हैं कि इस वक्त आर्जी जंगबंदी 4 रोज़ की हो गई है, और यकीनन जैसे मैंने पहले बताया कि इसराइल के जो है वो जो यरगमाली हैं उनके बदले फ़लस्तीनियों की रिहाई मुमकिन आ सकेगी। इस वक्त इम्पॉर्टेंट जो 2 सवाल मैं
منصور صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ اس وقت غزہ میں امداد کی فراہمی کو کس طرح یقینی بنایا جائے. دوسرا وہی سوال کہ یہ عارضی جنگ بندی جو کہ 4 روز کی، اس 4 روز میں کچھ بھی نہیں ہونا ہے، اس کو ایکسٹینڈ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کیا امت مسلم جو ہے وہ اس وقت اپنا کردار نبھا سکے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جی اس مقصد کے لیے ایک جو میکنزم قطر نے ایک مانیٹرنگ کا قائم کر رکھا ہے، اس کو وہ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے اس وقت امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ اس کے جو نتائج ہیں وہی بنیادی طور پہ اس جنگ بندی کے فیوچر کا فیصلہ کر سکیں گے کہ یہ کتنی افیکٹو تھی اور کتنا زیادہ جو ہے لوگوں کو ریلیف ملا ہے. جو پہلا مرحلہ ہے، اگر یہ قیدیوں کی رہائی اور تبادلے کا ایک افیکٹولی امپلیمنٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ایک اعتماد کی فضا یقیناً ڈیولپ ہوگی. اور اسرائیل نے خود یہ آفر کی ہے کہ اس جنگ بندی کو ہم آگے ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، ہر 10 قیدیوں کے رہائی کے بدلے 1 دن کی فردر ایکسٹینشن. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بیک ڈراپ میں جو ایکٹیویٹی اس وقت ہمیں عرب کیپٹلز میں دیکھنے کو مل رہی ہے، خاص طور پہ جو GCC کنٹریز ہیں وہ اس وقت بہت ہی افیکٹو قسم کے ڈپلومیسی میں انگیج ہیں، اور ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے اس ایشو کا ایک ٹمپریری حل کے بجائے وہ حل جس کی طرف جنرل صاحب نے اور آپ نے اشارہ کیا کہ 2 اسٹیٹ تھیوری جو ہے اس کے بات کی جائے. تو اس کے حوالے سے ایک بہت بڑی خبر آپ کو آنے والے دنوں میں، کچھ ہفتوں میں، کچھ دنوں میں ملنے والی ہے کہ اسی طریقے سے اس عرب امن منصوبہ کے 2002 میں جو بنیادی طور پہ OIC کے اجلاس میں پیش کیا گیا تھا اور سعودی عرب کے فرمانروا شاہ عبداللہ نے وہ پیش کیا تھا، اور اس پہ خود حماس کی اپنی لیڈرشپ، ان کے جو بانی شیخ احمد یاسین، اور ان کی بعد میں جو کانسٹیٹیوشن کے اندر 2017 میں ہونے والی ترمیم اس بات کو انڈورس کرتی ہے کہ وہ 67 کے بارڈر میں ایک ایسی آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے حق میں ان کے رائے ہے، ان کا ووٹ ہے. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ اس ریاست کا دارالحکومت جو ہے وہ مشرقی بیت المقدس ہو، اور قبلہ اول کی آزادی کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے یہ ان کی ایک بنیادی شرط ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں جو اس پورے ایشو کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا، خاص طور پہ اوسلو معاہدے کا ڈول ڈال کے اس میں جس طریقے سے اس فلسطینی ریاست کی جو کنٹیگوس سٹیٹس تھا اس کو خراب کیا گیا، ان 3 ریجنز میں بانٹ کے ABC، اور اس میں پھر جس انداز سے اسرائیل نے جو اپنی روایتی میں سمجھوں گا کہ بدنیتی کا ثبوت دیا کہ اپنی جو غرب اردن کے اندر ایک دیوار انہوں نے قائم کر دی اپنے دیگر علاقوں کو سیف کرنے کے لیے، پھر اسی طریقے سے جو پانی کے ریزروائر ہیں ان پہ کنٹرول کر لیا، اور وہ جو فلسطین کی ایک کنٹیگوس ریاست بننا چاہیے تھی اس کو ٹکڑوں میں بانٹ کے رکھ دیا. اور یہی وجہ ہے کہ 2006 میں جب وہاں پہ ایک پارلیمانی الیکشن ہوا اور اس کے نتیجے میں 75% نشستیں حماس نے جیتی، تو حماس کے جو غزہ سے جیتنے والے ارکان تھے وہ اجلاس میں شرکت کے لیے رام اللہ نہیں آ سکتے تھے، کیونکہ اسرائیل ان کو اپنے ملک سے گزرنے کی اجازت نہیں دیتا. اور آج بھی جو فلسطینی صدر محمود عباس ہیں وہ غرب اردن سے اپنا ہیلی کاپٹر یا اپنا جہاز جو ہے وہ اسرائیل کی مرضی کے بغیر فلائی نہیں کر سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کا ایک سازش کے تحت غزہ کو ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے بھی محروم رکھا گیا ہے، اور اس کی جو سمندری حدود ہیں اس کو بھی آئے روز اسرائیل جو ہے اسی انداز سے ہڑپ کرتا جا رہا ہے. کیونکہ جو فلسطینی اس وقت غربت کے مارے خاص طور پہ غزہ کے جو باسی ہیں ان کا جو میجر سورس آف انکم تھا وہ مچھلیاں پکڑتے تھے، ان کے نوٹیکل مائلز کم کر دیے گئے، اور جگہ جگہ ناکے اور اس نوعیت کی چیزیں. یعنی اسرائیل نے ایک ایسا اپارتھائڈ کا سسٹم وہاں قائم کر دیا کہ جس کے نتیجے میں جو فلسطینیوں کی جو روزمرہ زندگی ہے وہ کسی بہتری کی طرف جانے کے روز بروز مسائل کا شکار ہی ہوتی گئی. اب اس میں غرب اردن بھی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے اور غزہ بھی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. یہاں پہ میں ایک چھوٹا سا نقطہ ایڈ کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا کہ اس وقت جو فلسطینیوں کا اپنا ہاؤس بھی ان آرڈر نہیں ہے. جس طریقے سے غزہ کو حماس رن کر رہی ہے اور غرب اردن کے علاقے کو فلسطینی نیشنل اتھارٹی، تو یہاں پہ جو ان کے ریسورسز میں وہ بھی بڑی غیر متوازن ہے. اس وقت تمام کے تمام جو ریسورسز یورپی یونین کی طرف سے یا دیگر جو امداد آتی ہے وہ ساری کی ساری غرب اردن میں فلسطینی نیشنل اتھارٹی. یہی وجہ ہے کہ غزہ کو ایک ایسا انکلیو بنا کے رکھ دیا گیا کہ وہاں کی جو ایڈمنسٹریشن کو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ رن کرنے کے لیے جو وہاں کی مزاحمتی تنظیمیں ہیں حماس کی قیادت میں، وہ دنیا بھر سے بھیک مانگتی پھر رہی تھی. کبھی قطر ان کو امداد دیتا تھا تو وہ سسٹم کو چلاتے تھے. تو اب اگر اس کو ایک کنٹیگوس ریاست بنانا ہے تو آپ کو تمام ریسورسز کی منصفانہ تقسیم، اور یہاں پہ پھر آپ کو ایک جمہوری الیکشن جو ہے وہ کروانا ہوگا، تبھی جا کے آپ فلسطینیوں کی قسمت کا فیصلہ ان کے ووٹ
اور ان کے حق خود ارادیت کے ذریعے ٹھیک ہے، کر یہ سکتے تو ہیں۔ آپ منصور صاحب تھوڑا سا آگے کی بات کر رہے تھے، فیوچر کی بات کر رہے تھے، لیکن کرنٹ جو آپ سمجھ رہے ہیں رضا صاحب اس وقت ہے وہاں پہ فلاحی کاموں کا شروع ہونا، ادویات، خوراک، پانی کا وہاں پہ پہنچنا، ان لوگوں کو ریسکیو کرنا، جو زخمی ہیں ان کی ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے، اس وقت جو ہے یہ تمام چیزیں صرف 4 روز کے لیے کھولی گئی ہیں، تو کیا 4 روز میں ان فلسطینیوں کے مصائب حل ہو سکتے ہیں؟ میں تو کچھ نہیں ہوگا کیونکہ ان کی جو ہاسپٹلز ہیں وہ سارے کے سارے ابھی ڈس فنکشنل ہیں۔ بالکل اسی طرح ان کی جو سینیٹیشن ہے، الیکٹریسٹی ہے، آدھے سے زیادہ جتنی بھی امپورٹنٹ بلڈنگز تھیں وہ سارے تباہ ہو چکے ہیں۔ تو اس کا تو میرے خیال میں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ اس کو یہ ایک بگننگ آپ کہہ سکتے ہیں، یہ ایک چھوٹا قدم ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس ٹائم میں اس میں اضافہ ہو، اور جارڈن اور ایجپٹ دونوں میرے خیال میں ان کو کھل کر ان کی امداد کرنا چاہیے۔ میری اطلاع یہ ہے کہ ایجپٹ نے تو یو این کی جو کالمز ہے جو کہ ریلیف گڈز ہیں اور ان کی ٹرانسپورٹ ہے ان کو اسکارٹ کرنے کے لیے اپنی افواج بھی شاید انہوں نے مہیا کی ہیں۔ اسی طرح اگر ویسٹ بینک میں ضرورت ہے تو جارڈن کو بھی اپنی افواج اس کے لیے دینی ہوں گی، اور جو گڈز انٹرنیشنل لیول سے آتے ہیں میرے خیال میں اس کے اوپر اتفاق نہیں کرنا چاہیے، وہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس میں جو ایجپٹ اور جارڈن ہے اور ساتھ ہی جو دوسرے کلوز کنٹریز ہیں ان کو تو میرے خیال میں ایمرجنسی بیسس کے اوپر جتنی بھی چیزیں چاہیے وہ ان دونوں ممالک کو پرووائڈ کرنی چاہیے، اور انڈر دی آسپیسز آف دی یونائٹڈ نیشنز جتنا جلدی ہو سکتا ہے ڈے اینڈ نائٹ میرے خیال میں اگر یہ آپریشن کر سکتے ہیں تو اس سے خاطر خواہ فائدہ ہوگا، اور اس کے علاوہ میرے خیال میں اور کوئی اس کا ذریعہ نہیں ہے کہ ان کو جلد سے جلد جو ہے ان کو امداد پہنچائی جائے، اور جو لوگ خصوصاً بچے اور خواتین ہسپتالوں میں ابھی پڑے ہیں جن کو ارجنٹ ایڈ کی ضرورت ہے ان کو میرے خیال میں فوری طور پر بچانے کی ضرورت ہے، اور اس پہ میرے خیال میں ایک انٹرنیشنل کنسنسس ضرور ہونا چاہیے، اور جب تک یہ ایک پریشر نہیں بلڈ ہوگا اسرائیل کے اوپر تو میرے خیال میں یہ جو 4 دن کا یہ جو گیپ ہے اس کو بڑھانا مشکل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ویسے حمزہ ہم نے یہ جو 7 ہفتے دیکھے ہیں اور جس طرح ہم نے نہتے غزہ کے جو لوگ تھے مطلب اپنے پیاروں کو، اپنے بچوں کو جو وہ جس طرح سے انہوں نے فیس کی ساری چیزیں، مطلب میں اس کو بیان نہیں کر سکتی۔ سلام ہے ان کی حوصلے پر، ان کی قربانی پر۔ حمزہ ایک چیز میں آپ سے یہ کہنا چاہتی تھی، بلکہ میں شیئر بھی کرنا چاہ رہی ہوں، کہ جو 1967 میں ہم نے 6 دن کی جنگ میں اسرائیل کو پریشان دیکھا تھا وہی سچویشن آج ہے، وہ بھی اس وقت جو ہے وہ تقریباً کہیں گے کہ 6 محاذوں پر لڑائی لڑ رہا ہے ایک نہتے فلسطینیوں کے ساتھ، لیکن سب سے بڑا جو اس کو چیلنج ہے وہ وہاں کے خود لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسرائیل کے لیے خود ایک پیچیدہ جنگ بن چکی ہے، اور انفیکٹ وہ یہ جنگ ہار رہا ہے۔ اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں جو ڈیجیٹل نیریٹو پوری دنیا میں بلڈ ہو گیا ہے، مطلب اسرائیل کو شاید مسلم امہ سے اتنا خوف نہیں ہے، مسلم امہ کی فوج سے اتنا خوف نہیں ہے، یونائٹڈ نیشن سے نہیں ہے، OIC سے نہیں ہے، اگر خوف ہے تو سوشل میڈیا سے جو پوری دنیا کو ان کو بے نقاب کر رہا ہے، وہ اس کو کس طرح ہینڈل کرے گا؟ کیونکہ اسرائیل تو ہمیں اکیلا نظر آ رہا ہے، بھلے اس کے ساتھ پوری مغربی فورس ساتھ کھڑی ہو۔ بہت سارے ممالک ہیں، بولیویا نے اپنے سفارتی تعلقات ختم کر دیے اسرائیل کے ساتھ، اسی طرح سے چلے نے اپنا جو امبیسڈر ہے وہ واپس بلا لیا ہے، کولمبیا نے واپس بلا لیا، تو جو گرفتار ان ملکوں کے ساتھ، جنوبی افریقہ کا بڑا اچھا ایک ایگزامپل ہے جہاں پہ انہوں نے سوشل میڈیا کیمپینز کے ذریعے کہا کہ اسرائیل جو فلسطینیوں کے ساتھ کر رہا ہے وہ پری 1994 اپارتھائڈ کی پالیسی انہوں نے آج اپنائی بھی ہے۔ تو جنوبی افریقہ جو پوسٹ 1994 ہے وہ شرمندہ ہے اس حوالے سے کہ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کس طرح سے رکھے ہیں۔ میں ذرا اگر ایک نقطہ ایڈ کرنا چاہوں گا، خاص طور پہ جو سوشل میڈیا کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اس سوشل میڈیا کو بھی اس وقت جو ہے وہ امریکہ کے سلیکان ویلی جو ہے اس کے الگورتھم کنٹرول کر رہے ہیں، یعنی آپ اگر اس پہ بہت زیادہ کوئی فلسطینیوں کی حمایت میں پوسٹ کرتے ہیں تو آپ کے ریچ کو لمٹ کر دیا جاتا ہے، آپ کے اکاؤنٹس ختم کر دیے جاتے ہیں۔
तो ये लेकिन हो चुका है वो नैरेटिव। ये दोहरा म्यार। मंसूर साहब वो बात सही है आपकी, वो काउंटर कर रहे हैं, लेकिन हो चुका है क्योंकि इजरायली कॉलोनिज्म जितना है, अभी हमजा ने बताया कि अमेरिका की अपनी यूनिवर्सिटी में इवन वहाँ जो यहूदी रहते हैं वो तक इस बर्बरियत पर जो है वो आवाज़ उठा रहे हैं। रजा साहब अब ज़रा हम आ जाते हैं, लाजमी सी बात है पाकिस्तान का एक बड़ा ही क्लियर मौक़िफ़ है फ़लस्तीनियों के हक़ में, और कल जो फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें बाकायदा आर्मी चीफ साहब ने ये बात की है और वहाँ पे ये बातें कोड हुई हैं कि हम फ़लस्तीन की जो है वो सियासी भी, सिफारती भी और अखलाकी भी हिमायत करेंगे। क्या लाए अमल होना चाहिए पाकिस्तान का? देखिए, कश्मीर और पैलेस्टाइन का दोनों के बारे में बड़े क्लियर उन्होंने बात की है, और वो एक एक्सटेंशन है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो पॉलिसीज है उनको सिर्फ उन्होंने इंडोर्स किया, क्योंकि दोनों में बहुत पैरेलल है। दोनों, इंडिया और इजराइल दोनों मजहबी जुनूनी रियासतें हैं, और देखिए पैलेस्टाइन के ऊपर 131 यूएन के रेजोल्यूशन है, कश्मीर के ऊपर 7 हैं। दोनों जो हैं दुनिया के बड़े बड़े जेल खाने समझे जाते हैं। कश्मीर का जो है वो तो 8 मिलियन लोग हैं, ओपन एयर प्रिजन है। इसी तरह गाजा में कोई 4 मिलियन लोग हैं, और दोनों को सुपर पावर्स की हिमायत की वजह से यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन इंप्लीमेंट नहीं हो सके, और दोनों ममालिक के जो सरबराहान हैं वो पॉलिटिकल एडवांटेज के लिए जो है वो अपने आर्म फोर्सेस को इस्तेमाल करते हैं, और जिन इलाकों पर कब्जा किया हुआ है वहाँ पे सेटलमेंट की उन्होंने इजाज़त दी हुई है, और वो सेटलमेंट लोकल पॉपुलेशन को मंजूर नहीं है, जिस वजह से ये जो कॉन्फ्लिक्ट है वो और ज़्यादा बढ़ रहा है। और दोनों ममालिक ने वहाँ के जो फ्रीडम लविंग पीपल हैं, जो भी उसके लिए जो जद्दोजहद करते हैं उनको टेररिस्ट कहा जाता है। तो ये मेरे ख्याल में सिक्योरिटी काउंसिल का एक दफ़ा फिर मैं जिक्र करूँगा, OIC का जिक्र करूँगा, और दूसरे जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं मिलकर उन्होंने ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि पैलेस्टाइन में जो यूएन रेजोल्यूशन है उनके ऊपर अमल करना होगा। आपने ये भी जिक्र किया कि ये जो आर्म फोर्सेस की जो डिफेमेशन की एक कैंपेन चल रही है, मेरे ख्याल में हमारे जो डिफेमेशन लॉज हैं उसमें मेरे ख्याल में जो पैका ऑर्डिनेंस 2022 है, ऑल्दो अभी थोड़ी सी उसमें कंट्रोवर्सी बाकी है, लेकिन उसकी अगर इम्प्लीमेंटेशन होती है और डिफेमेशन लॉज को अगर बेहतर किया जाता है तो मेरे ख्याल में ये जो सोशल मीडिया कैंपेन्स हैं अगेंस्ट स्टेट इंस्टीट्यूशंस वो कंट्रोल हो सकते हैं। और इसमें देखिए कि इंडिया के अंदर मेटा के ऑफिसेज मौजूद हैं, एक नहीं कई ऑफिसेज हैं। इसी तरह एक्स का जो फॉर्मर ट्विटर है उनके ऑफिसेज भी हैं, पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चाहिए कि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनसे रिक्वेस्ट करें कि यहाँ पे ऑफिसेज खोलें, ताकि अगर इन प्लेटफॉर्म्स को मिसयूज किया जाता है स्टेट इंस्टीट्यूशंस के लिए तो उनकी तरफ से भी उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका हमजा, आपका मंसूर साहब, आपका बड़ी अच्छी डिस्कशन रही। लेकिन बस क्लोजिंग इस नोट पे करना चाहूँगी कि कुछ भी कर ले इजराइल, मतलब जो इंटेलेक्चुअल एक स्ट्रगल है वो इजराइल के ख़िलाफ़ एक महाज की शक्ल इख्तियार कर चुकी है इस वक्त, जो हम दुनिया में देख रहे हैं, जिस तरह सोशल मीडिया में हमारे सामने चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। रही बात फ़लस्तीन की, तो फ़लस्तीनी की आवाम जो है वो हक़ पर खड़े हैं और यकीनन जीत उनकी होगी। उन्होंने तो सर पे कफन बांध लिया है, उसका मुजाहरा हमने 7 हफ्तों में देखा है। लेकिन जो आलमी बिरादरी है, जो मुस्लिम उम्मा है, यूनाइटेड नेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, OIC है, उनको इस जंगबंदी के लिए ऐसे इक़दाम करने चाहिए जो मुस्तकिल तौर पर हो, ताकि इंसानी जानों का ज़िया कम हो। बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।